آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو کان لابن آدم وادیا من ذہب احب ان یکون لہ وادیان ولن یملا افاہ الا التراب، کہ ابن آدم کو اگر سونے کا بھرا ہوا ایک جنگل دے دیا جائے، وادی دے دی جائے، تو وہ اس پہ مطمئن نہیں ہوگا، وہ چاہے گا کہ مجھے اس جیسی ایک اور مل جائے۔ فرمایا قبر کی مٹی کے علاوہ کوئی بھی چیز اس کا منہ نہیں بھر سکتی۔ تو یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ تھوڑا سا نا اپنے آپ کو عادی ڈالیں خواہشات کی، مخالفت کی، ہر وہ کام جس کا دل چاہ رہا ہو وہ نہ کر لیا کریں، بعض کام ایسے بھی کیا کریں جو آپ کی خواہشات کے، دل چاہ رہا ہے صبح کہ نہیں روزہ رکھوں گا بسم اللہ کر کے روزہ رکھوں، کیا خیال ہے بھائی، نہیں چاہ رہا ایسے رکھے گا، جاؤ نفس کو بولو، لڑو نا نفس سے، آپ دل نہیں چاہ رہا آج تو رکھے گا، جس دن دل نہیں چاہ رہا اسی دن کیا ہوگا، جس دن دل چاہ رہا ہے کہ دل نہیں چاہ رہا نماز پڑھنے کا آج تو پڑھے گا، کیا خیال ہے آج تو کیا ہوگا، آج تو ہم پڑھے گا، یہ ہم پڑھے گا جو ہے نا یہ مکرانیوں کی زبان ہے، کیونکہ یہ اسٹائل مکرانیوں پہ سوٹ کرتا ہے، اور انہیں کی اسی کے اسٹائل میں نفس کو سمجھاؤ گے تو نفس بات مانے گا۔ تو اگر آپ نے شرافت سے نفس سے بات کی کہ آپ پلیز آج روزہ رکھ لیجئے، ہیں بھائی، اگر آپ نہیں رکھیں گے تو کیا ہوگا کہ آخرت کی ترقی میں آپ پیچھے رہ جائیں گے، اگر آپ آج نماز نہیں پڑھو تو نہیں سمجھ میں آتا، بدماشی کی زبان اور ہوتی ہے، محبت کی زبان اور ہوتی ہے، نفس اپنا نفس جو ہے نا بدماشی کی زبان سمجھتا ہے، اپنے آپ کو جب تک بدماشی سے بات نہیں کرو گے بات نہیں مانے گا، دوسرے سے تمیز سے بات کرو، اپنے آپ سے کبھی تمیز سے بات مت کرو، تنہائی میں بیٹھ کے اپنے آپ کو گالیاں بھی دیا کرو، حقیقت ہے، بولے تو ساری زندگی تیری گزر گئی تو نے تیر کیا مارا ہے اب تک، حقیقت ہے، ہم میں سے ہر شخص اپنا گریبان جھانک کے دیکھے، بولے بھائی کوئی 20 سال کا ہو گیا، کوئی 30 سال کا ہو گیا، کوئی 35 سال کا ہو گیا، کوئی 40 سال کا، تو نے زندگی میں کیا تیر مارا ہے، دو چار نیکی کے کام تو ہر آدمی کر لیتا ہے، تیر کیا مارا ہے، دیکھو لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، اور تو نے کیا تیر مار دیا، اپنی عبادت دیکھ، تو سخاوت دیکھ، کتنی تو نے رشتہ داری میں جوڑنے میں کتنا بڑا کردار ادا کیا، تو نے بہنوں بھائیوں پہ خرچ کرنے میں تو نے کیا تیر مارا ہے، کتنے مدرسے بنا دیے تو نے، تو اپنے آپ کو تھوڑا سا کیا کرنا چاہیے، تانے دینے چاہیے، اس سے انسان تھوڑا سا، انسان کی فطرت عجیب ہے، دوسرے کی آنکھ کا بال بھی اس کو نظر آتا ہے اور اپنی شہتیر بھی اس کو نظر نہیں آتا۔ حکیم الامہ نے بڑی پیاری مثال دی ہے، کسی نے کہا کہ حضرت مجھے اپنی برائی تو برائی لگتی نہیں، وہی برائی دوسرے میں ہو تو بڑا غصہ آتا ہے، تو انہوں نے فرمایا یہ انسان ایسا ہی نالائق ہے، فرمایا دیکھو مثال تو بڑی عجیب ہے، فرمایا جب بیت الخلاء میں بیٹھتا ہے نا آدمی، اپنی بدبو اس کو محسوس ہوتی ہے، اور جیسے ہی واش روم میں آپ داخل ہو کوئی دوسرا نکل کے آیا، کیسے ناک پکڑ کے باہر آ جاتے ہیں، بھائی تو بھائی آپ بھی تو یہی گل کھلا کے آئے تھے، آپ نے کوئی وہاں کوئی مشک و عنبر کی خوشبو بکھیری تھی وہاں پہ، جو آپ نے رپورٹ پیش کی تھی وہی رپورٹ وہی پیش کر رہا ہے، اس کی رپورٹ اتنی گندی، اور اپنی رپورٹ میں گھنٹے گھنٹے لیٹرین میں بیٹھا رہتا ہے، اٹھتا ہی نہیں ہے، لوگ باہر دروازہ بجا رہے تھے بھائی نکلو بھائی نکلو بھائی، بدبو سے ہی نکل آؤ بھائی تم، تو یہ اس سے کیا پتا چلتا ہے، انسان کو اپنی گندگی بری نہیں لگتی اور دوسرے کی تھوڑی سی گندگی بھی بہت بری لگتی ہے، یہی حال انسان کے اعمال کا ہے، اپنا جھوٹ، اپنی غیبت، اپنی سستی، یہ بری نہیں لگتی، دوسرا ذرا سا غلط کام کرے گا تو ایک دم تل ملا جائے گا، ہاں ایک دنیا میں کیا ہو رہا ہے، لوگ ایسے ہیں، لوگ یوں ہیں، علماء نے لکھا ہے کہ جب تک انسان دین میں مضبوط نہ ہو جائے تو لوگوں کو برا بلا کم از کم نہ کہے، جب دین میں مضبوط ہو گیا پھر وہ تبصرہ کرے کہ بھائی معاشرہ غلط طرف جا رہا ہے، کیونکہ جب انسان دین میں مضبوط نہیں ہوتا اپنے اندر بہت زیادہ برائیاں ہیں اور وہ یہ کہنا شروع یار زمانہ ایسا ہے لوگ ایسے ہیں، تو اپنے آپ سے کیا ہو جاتا ہے غافل، پھر اپنی اصلاح سے کیا ہو جاتا ہے غافل۔